सलाह पढ़ने के कई फायदे हैं। सबसे पहले सलाह ना ही आपको रूहानी दवाई देता है, जिस्मानी भी अल्हम्दुलिल्लाह फायदे पहुंचाता है। ना ही रूहानी फायदे सलाह पढ़ने से, जिस्मानी फायदे भी है। सबसे पहले जैसे मैंने कहा कि आपका ईमान बढ़ता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में सूरह अनफाल में सूरह नंबर 8 आयत नंबर 2 में, वो मोमिन हैं जो जब अल्लाह का नाम सुनते हैं उनका दिल कांपने लगता है, और जब अल्लाह के निशानियां सुनते हैं उनका ईमान बढ़ता है और अल्लाह में और ईमान रखते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह फातिहा में सूरह नंबर 1 आयत नंबर 5 से 7 में, इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन, हम तुझी से मांगते हैं और तेरी इबादत करते हैं। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधा रास्ता दिखा। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन, वो रास्ता जिन लोगों पे तूने इनाम फरमाया और वो लोग जो भटके नहीं हैं। सलाह से हमारा ईमान बढ़ता है। सलाह से जिंदगी में डिसिप्लिन पैदा होता है। जो हम जिक्र कर रहे थे डिसिप्लिन के बारे में, सलाह पाबंदी से हमें वक्त पे अदा करना चाहिए। और सबसे बेहतरीन मिसाल जो मैं देखा हूं मेरी जिंदगी में वो है सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया में आजान पूरे शहर में एक वक्त होती है, 1-2-3 मिनट का इधर उधर, लेकिन एक साथ होती है। जब आजान होती है सारे लोग अपना काम धंधा बंद करके फौरन नमाज पढ़ते हैं। कोई भी हो, चाहे बॉस सामने बैठा है, आजान हो गई, सल्ली, नमाज पढ़ो। दुकान बंद कर देते, रेस्टोरेंट बंद हो जाती है। क्या नजारा है, दिल खुश हो जाता है। फौरन अल्लाह का बुलावा आया, अल्लाह से अपॉइंटमेंट है, फौरन नमाज पढ़ो। और मैं खुद का तजुर्बा आपके सामने बयान करूंगा। कई बार अल्लाह के फजल से मैं सऊदी अरेबिया में मलिक अब्दुल्ला का गेस्ट रह चुका हूं, मेहमान रह चुका हूं। एक बार जब मैं फंक्शन में गया था तो फंक्शन में उस वक्त था कि हमारा जो प्रोग्राम था, चंद लोग थे, हमारा प्रोग्राम था मलिक अब्दुल्ला के साथ हम असर नमाज पढ़े और हम वक्त पे पहुंच गए। कुछ मसरूफियात होने की वजह से मलिक अब्दुल्ला थोड़े देर लेट आते हैं, लेकिन आजान सुने, अल्लाह का अपॉइंटमेंट था, फौरन सब लोग, वो सिक्योरिटी गार्ड सब लोग फौरन नमाज पढ़े। हमने मलिक अब्दुल्ला का इंतजार नहीं किया, और मलिक अब्दुल्ला भी कुछ काम में हो सकता है मसरूफ हो गए। उनने भी नहीं कहा कि मैं मेरे मेहमानों के साथ पढ़ूंगा, वक्त हो गया, उनने भी नमाज पढ़ ली। आप सोच सकते आज के दौर में अक्सर मुसलमान अगर कोई अपॉइंटमेंट है वजीर के साथ, अब मगरिब का वक्त है, अरे अपॉइंटमेंट और वजीर लेट आएंगे, मगरिब है, आधा घंटा हो गया, 1 घंटा हो गया, मगरिब नमाज बाद में पढ़ लेंगे, वजीर आ गया तो मेरा काम नहीं होगा, वजीर आएगा तो मेरा काम नहीं होगा। तो अक्सर क्या करेंगे, चलेंगे, हर रोज तो नमाज पढ़ते हैं, मगरिब नमाज कज़ा कर लेंगे। अक्सर सऊदी अरेबिया में माशाअल्लाह फकीर या बादशाह, अमीर या गरीब, सलाह का वक्त होता है, फौरन नमाज पढ़ो। ये अल्हम्दुलिल्लाह जिंदगी में डिसिप्लिन पैदा करता है। और हम अक्सर इंसान हमारे छोटे दिमाग के जरिए सोचते हैं, हम सोचते हैं कि अगर ये अपॉइंटमेंट बहुत मुश्किल से मिला है, ये मेरा मंत्री, ये वजीर, ये मिनिस्टर मेरा काम करने वाला है, तो अपॉइंटमेंट चुकना नहीं चाहिए, बड़े लेट हो जाए। सबसे बड़ा मालिक, सबसे बड़ा वजीर कौन है? हमारा खालिक अल्लाह सुब्हानहू व तआला। अल्लाह ताला फरमाते सूरह गाफिर में सूरा नंबर 40 आयत नंबर 60 में, तुम मुझसे मांगो मैं तुम्हारी ख्वाहिश पूरी करूंगा, खलास। लेकिन हमें अल्लाह पे थोड़ी यकीन है, हमें यकीन है वो हमारे मैनेजर पे, हमारे बॉस से, हमारे वजीर से। अल्लाह पे यकीन किधर है? जिस दिन अल्लाह पे यकीन आएगा, अल्लाह ताला फरमाते सूरह इमरान में सूरा नंबर 3 आयत नंबर 160 में,
اگر اللہ آپ کی مدد کرے گا تو کوئی بھی آپ پہ غالب نہیں ہو پائے گا. اللہ اگر آپ کی مدد کرے گا تو کوئی بھی آپ پہ غالب نہیں ہو پائے گا. لیکن اللہ اگر آپ کو چھوڑے گا تو کوئی بھی آپ کو پھر مدد نہیں کر سکے گا. اے مومنو، اللہ پہ ایمان لاؤ. صلاح سے زندگی میں ڈسپلن پیدا ہوتا ہے. صلاح ہمارے معاشرے کی حالت میں تبدیلی پیدا کرتی ہے، معاشرے کو سدھارتا ہے، بھائی چارہ بڑھاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ حجرات میں، سورہ نمبر 49 چیپٹر 49 آیت نمبر 13 میں، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر وانثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. اے انسانوں، ہم نے تمہیں ایک مرد اور عورت کے جوڑے سے پیدا کیا ہے اور تمہیں تقسیم کیا ہے قبائل میں، گروہ میں، تاکہ آپ ایک دوسرے کو پہچان سکو، نہ کہ آپ ایک دوسرے سے نفرت کریں. صلاح میں 5 وقت کم از کم بھائی چارہ بڑھتا ہے. جیسے میں نے کہا تھا، ہم جب صلاح کے لیے کھڑے ہوتے ہیں جماعت میں، ہمارا کاندھا ہمارے بازو والے کاندھے سے لگنا چاہیے، ہمارے پیر بازو والے پیر سے لگنا چاہیے. چاہے امیر ہو یا غریب، راجا ہو یا فقیر، اگر نماز کے لیے ساتھ میں کھڑے تو کاندھے سے کاندھا لگنا چاہیے، پیر سے پیر لگنا چاہیے. چاہے گورا انسان ہو یا کالا، پیلا یا گھیوا، اگر نماز کے لیے کھڑا ہے تو کاندھے سے کاندھا اور پیر سے پیر لگنا چاہیے. بھائی چارہ بڑھتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں، سورہ ھمزہ میں، سورہ نمبر 104 آیت نمبر 1 میں، وَيْلٌ لِّكُلِّ ہُمَزَةٍ لُمَزَةٍ، لعنت ہے ہر قسم کے غیبت کرنے والوں پر. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ حجرات میں، سورہ نمبر 49 آیت نمبر 11 اور 12 میں، کہ آپ میں سے آدمیوں کا ایک گروہ دوسرے پہ ہنسنا نہیں چاہیے. ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ آپ سے بہتر ہے. آپ لوگوں میں سے ایک خواتین کا گروہ، عورتوں کا گروہ دوسرے پہ ہنسنا نہیں چاہیے. ہو سکتا ہے کہ وہ آپ سے بہتر ہے. آپ ایک دوسرے کو غلط نام سے مت بلاؤ، برے نام سے مت بلاؤ، ایک دوسرے پہ شک مت کرو. کئی بار شک گناہ ہے. ایک دوسرے کے بارے میں پیٹھ پیچھے غیبت مت کرو. کیا آپ اپنے بھائی کا مرا ہوا گوشت کھانے کے لیے تیار ہے؟ اس آیت میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر آپ غیبت کریں گے تو اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانے کے برابر ہے. جیسے میں نے پہلے کہا تھا مرا ہوا گوشت کھانا حرام ہے، یہاں مرے ہوئے بھائی کا گوشت کا ذکر ہے جو کینیبل ہے. کینیبلز مطلب جو انسان دوسرے انسان کو کھاتے ہیں، اسے کہتے ہیں انگریزی میں کینیبل. کینیبل بھی دوسرے انسان کو کھاتا ہے لیکن اپنے بھائی کو نہیں کھاتا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر آپ غیبت کریں گے تو اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانے کے برابر ہے. ڈبل گناہ. آپ بالکل اسے پسند نہیں کریں گے. صلاح میں معاشرہ سدھرتا ہے اور حقانیت بڑھتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ عنکبوت میں، سورہ نمبر 29 آیت نمبر 45 میں، اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر. وہ آیت کی تلاوت کرو جو اللہ نے نازل کیا اس کتاب میں، اور صلاح قائم کرو. بے شک صلاح فاحشی اور برے کام سے روکتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ اسراء میں، سورہ نمبر 17 آیت نمبر 81 میں، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. کہو کہ حق آ چکا ہے اور باطل ختم ہو جائے گا. باطل ختم ہونے کے لیے پیدا ہوا تھا. حق کی بات کرو، حق سے مت ڈرو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ میں، سورہ نمبر 2 آیت نمبر 42 اور 43 میں، کہ آپ حق کو جھوٹ سے مت بدلو، اور جب آپ حق کو جانتے ہیں تو حق کو مت چھپاؤ. نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ میں، سورہ نمبر 2 آیت نمبر 188 میں، کہ آپ رشوت مت دو جج کو، حاکم کو، تاکہ دوسرے کی دولت ہڑپ کر سکو. صلاح کے ذریعے
معاشرہ سدھرتا ہے, حقانیت بڑھتی ہے, اور جو سلامتی ہے, امن, وہ بھی بڑھتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں سورہ رعد میں سورہ نمبر 13 آیت نمبر 28 میں کہ مومن وہ ہے جب اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اس کا ایمان بڑھتا ہے. اللہ کا ذکر کرنے سے مومن کا ایمان بڑھتا ہے, سلامتی بڑھتی ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 153, جو آج پروگرام شروع ہونے کے پہلے جو قاری نے اس آیت کی تلاوت کی تھی, اور اللہ تعالیٰ فرماتے وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ, کہ اللہ کی مدد مانگو صلاح اور صبر کے ساتھ, بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے.